أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. پانچویں چیز جنہیں ملت آخری لمحے, کس کانشیس کے ساتھ, کس ذہنی سٹیبلٹی کے ساتھ, کس ایمان کے ساتھ اور کس جو سو ذہنی تبادل کے ساتھ گزرنا ہے, ہر ایک کو گزرنا ہے. میں اپنا جائزہ لوں ممبر پہ کھڑ کے, آپ اپنا جائزہ لے یہاں بیٹھ کے. اس بات کا اندازہ اس نے لگا سکتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم شریف کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اسٹیبلٹی کا کتنا بڑا اہمیت ہے. آخری لمحوں میں دین کا ایمان جو حاصل میں آپ کر رہے ہیں, وہ ایمان کی اسٹیبلٹی کی کتنی بڑی اہمیت آخری لمحوں میں. دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کسی کو موت نہ آئے, تم میں سے کسی کو موت نہ آئے, مگر آئے تو اس حال میں تمہیں موت آئے کہ جب تم مرو اپنے آخری لمحوں سے گزرو تو تم اپنے آخری لمحوں میں اللہ سے اچھی امید رکھ کے مرنا, اللہ سے اچھی توقع رکھ کے مرنا, اللہ پہ مضبوط توکل رکھ کر مرنا, اللہ پر مضبوط ایمان رکھ کر مرنا, مکمل کانشیس کے ساتھ مرنا اور دینی جذبے کے ساتھ تم کو موت کی گھاٹ چڑھنا ہے. تم میں سے کسی کو موت نہ آئے, مگر موت آئے تو ایسی موت آئے تمہیں کہ تم اللہ سے اچھی توقع رکھ رہے ہو. آپ معمولی اپنے بخار, کسی 10-12-15 دن کی بیماری کا جائزہ لے کے دیکھیے کہ اللہ سے آپ کہیں نا امید تو نہیں ہو گئے تھے, اللہ پر آپ کا توکل تو کم نہیں ہو گیا تھا, وہ ایمان جو آپ حاصل کیے تھے نمازوں روزہ صدقہ صدقات کے ذریعے, کہیں ایمان آپ کا ان 15-10 دن کی بیماری میں کم تو نہیں ہو گیا تھا. تو یاد رکھیو, بیماریوں سے سخت چیز ہے جو گزرنے والی انسان کے آخری لمحے ہیں. وہ ایسی تکلیف عدیدہ نے ملا تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہیں موت آئے تو اس حال میں آئے کہ تم اللہ سے اچھی امید رکھنا آخری لمحوں میں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ الایمان آیت نمبر 102 میں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے لوگو جو ایمان لے اللہ سے ڈرو, حق تقاتی جیسا کہ اللہ سے ڈرنے کا حق ہے, ولا تموتن الا وانتم مسلمون, دیکھو تمہیں موت نہ آئے مگر اس حال میں تمہیں موت آنا چاہیے کہ تم مسلمان کی موت بننا.